رخ کریں گے وادی سوات کا, جہاں پر برفباری سے ہر طرف برف نے سنگھار کر لیا ہے. سردی کی پرواہ کیے بغیر سیاحوں نے برف پوش مقامات کا رخ کر لیا ہے. لیکن سیاحوں کو یہاں آنے سے پہلے کیا کرنا چاہیے, کون کون سی حفاظتی تدابیر اختیار کرنی چاہیے, یہ ہمیں بتائیں گے شہزاد نوید. جی شکریہ. اس وقت میں سوات کے برف پوش وادی مالم جبہ میں موجود ہوں, جو کہ سطحی سمندر سے 9,200 فٹ کی بلندی پر واقع ہے. یہاں پر بھی اگر ہمارا کیمرامین آپ کو دکھا سکے تو اب بھی ہلکی ہلکی برفباری ہو رہی ہے, جس کے بعد جو سردی کی شدت ہے وہ بتدریج بڑھ چکا ہے. یہاں پر اگر ہمارا کیمرامین آپ کو دکھا سکے تو ہر طرف سفیدی ہی سفیدی نظر آ رہی ہے, جس کے بعد جو درجہ حرارت ہے وہ منفی 8 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا چکا ہے. جو بھی سیاح سوات کے اس برف پوش مقام کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ضروری ہے آنے سے پہلے اپنے لیے پراپر گرم کپڑے, شوز اور جو گرم خوراکی اشیاء ہے اس کا خوب بندوبست کرے اور پھر اس وادی کا رخ کرے, کیونکہ یہاں پر جو سردی کا شدت ہے وہ کافی حد تک زیادہ ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران سوات کے میدانی علاقوں پر بارش, جبکہ بالائی علاقوں پر برفباری کا سلسلہ جاری رہے گا. جی وفاقی دارالحکومت میں ہلکی بارش کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہوا تو